الإسلام والمسلمين وسنة الأمين الشريفين والإسلامية جميعا. أجدني مدينا للإعلام اليومي حقيقة تغطية غير مسبوقة، وكأن فعلا حدث لأول مرة، وكم يشدك مشاعر المسلم الباكستاني والمسلم الشرق آسيا ارے بھائی اور سنو اور سنو، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا، ابو داود کی روایت ہے، من خرج من بیتہ الی صلاۃ مکتوبہ فاجرہ کاجر الحاج المحرم، کہ جو شخص اپنے گھر سے فرض نماز پڑھنے کے لیے نکلتا ہے اس کا اجر ایسا ہے جیسے احرام باندھ کے حاجی حج کو چلتا ہے۔